सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आज़ाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म के एहतजाज नहीं होगा, ये तो एक और वजह बन जाती है ना। बस जो पहले से एस्टैब्लिश्ड पोजीशन है हुकूमत की कि हमने एहतजाज नहीं होने देना, उसको एक और रीजन या लॉजिक या हुक्म या ऑर्डर अब उनके हाथ में आया है, पेपर उसको वो कर रहे हैं इम्प्लीमेंट। वो अपनी जगह है। एहतजाज कामयाब होगा 24 का या नहीं होगा। देखिए, फर्ज कीजिए कि जो रद्द-ए-अमल देखने में आ रहा है, जिस तरह से हम देख रहे हैं मुल्क को बंद किया गया है, रास्तों को बंद किया गया, जो भी हिफाजती तदाबीर, जिस तरह से हॉस्टल्स खाली कराए जा रहे हैं, जिस तरह से कंटेनर्स रखे जा रहे हैं, हम सबके इल्म में है। तो 24 तारीख को फर्ज कीजिए चिड़िया भी नहीं उड़ती और दिन गुजर जाता है, जैसे पहले 8 अक्टूबर का गुजर गया था वैसे 24 नवंबर गुजर जाएगा। मसला यह है कि अगला भी तो महीना आएगा। यानी एक आदमी जो है कैदी, वो जेल में बैठा है और जैसे को पीटी मास्टर बच्चों को पीटी करा रहा होता है, उस तरह से वो एहतजाज की एक कॉल देता है और हुकूमत अपने रद्द-ए-अमल से उसे कामयाब बनाती है। ये जो रद्द-ए-अमल हम देख रहे हैं, ये 24 नवंबर का जो ये कॉल है प्रोटेस्ट की, उस पर जो रद्द-ए-अमल हम देख रहे हैं, ये डिप्लोमेटिक कम्युनिटी भी देख रही है जो इस्लामाबाद में रहती है, ये हमारे नेबर्स भी देख रहे हैं, ये सारा रद्द-ए-अमल वो सरमायाकार भी देख रहे हैं जिनको हम जाके दावत दे रहे हैं कि आइए हमारे यहां सरमायाकारी करें। ये वो मालियाती इदारे भी गौर से देख रहे हैं जिनको हम जाके हर दूसरे हफ्ते यकीन दिलाते हैं कि हमारे यहां इस्तेहकाम आ चुका है और आप मतलब है कि आप शकूक का शिकार ना हो और हम स्टेबल हैं और हम ठीक चल रहे हैं। ये वो मालियाती इदारे देख रहे हैं ना। तो ये जब सारी दुनिया देख रही है इस रद्द-ए-अमल को जो हुकूमत दे रही है, तो अब ये सवाल करना कि 24 तारीख का एहतजाज कामयाब होगा या नहीं होगा, तो उसका जवाब यह है कि वो रद्द-ए-अमल ने उसे ऑलरेडी, यानी जो मकासद हासिल करना चाहती है पीटीआई या इमरान खान, वो मकासद उसको हासिल हो रहे हैं, रोजाना की बुनियादों पे हो रहे हैं। जिसका मतलब यह है कि वो एक एहतजाज की कॉल देता है, ये उसके रद्द-ए-अमल में आते हैं, वो दिन गुजरता है, फिर अगला महीना आता है, फिर कोई एहतजाज की कॉल देता है, फिर ये रद्द-ए-अमल में आते हैं, फिर अगले महीने वो एक और तारीख दे देगा, फिर ये रद्द-ए-अमल में आ जाएंगे। तो सवाल यह है कि फिर बाकी काम किसने करने हैं, हुकूमत किसने चलानी है, यानी सरमाया किसने लेके आना है। अगर यही गेम होती रही कि वो एक दाना फेंकता है और ये सब ट्रैप में आ जाते हैं, फिर वो दाना फेंकता है, फिर ये सब ट्रैप में आ जाते हैं, तो 24 तारीख की अब क्या हैसियत है? मतलब है 24 को जो उसने हासिल की क्या हो जाएगा 24 को? और 24 को खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे कि अगर कोई ऐसा यानी खुरिजी हो जाती है या कोई खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे ऐसा नेहा हो जाता है, तो पीटीआई का जो एक मिजाज है उनको तो कोई फर्क नहीं पड़ता। वो तो मतलब है एक आदमी जलसे में कह चुका है कि मुझे हटाने से बेहतर था कि मुल्क पे एटम चला देते। जो लोग सऊदिया के मुकद्दस तरीन मकामात पे नारेबाजी करने से रुक नहीं रहे, सऊदिया जेलों पे वो जाने के लिए तैयार है, तो उन लोगों को फिर यानी पाक सऊदिया ताल्लुकात, सफारती नज़ाकतें, ये वो इस वक्त तो वो जो एक स्टेट ऑफ माइंड है उसमें तो ये कि हम हैं तो बाकी मुल्क है, वरना फिर हम कुछ चलने नहीं देंगे, उसका जो भी कीमत देनी पड़ी देंगे। वो तो आईएमएफ को भी बराह रास्त फोन कर चुके हैं। मतलब इसमें अब हैरत करना या सदमा करना या इसको इस तरह से देखना कि ये तो रेड लाइंस क्रॉस कर रहे हैं, वो खेलते ही रेड लाइंस में। तो सवाल ये है कि आप क्या क्या कर रहे हैं, रद्द-ए-अमल देने के अलावा क्या कर रहे हैं? को पॉलिटिकल लीडरशिप कहीं नजर आ रही है? यानी कोई ऐसी यानी आप कहिए कि जोरावर शख्सियत या ऐसी कोई यानी असर रखने वाली असर कोई सियासतदान, कौमी सियासतदान कोई दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा जो आके पॉलिटिकल लीडरशिप दे और इस यानी जमूद से हमें सही सलामत खैरियत से आगे निकाल के ले जाए। अनफॉर्चुनेटली इस वक्त ऐसी कोई पॉलिटिकल लीडरशिप दूर दूर तक नजर नहीं आ रही। बुशरा बीबी का जो सऊदी अरब के हवाले से बयान है, इस पर एक रवैया तो यह है कि तालियां बजाई जा रही हैं या खुश हुआ जा रहा है कि पीटीआई को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा है। इस तरह के कई वाकयात दर्जनों आप याद कर सकते हैं कि जब ये दावे किए गए कि पीटीआई की सियासत अब खत्म हो गई है। इंतहाई गैर मामूली बातें हैं वो। सबसे पहले तो 9 मई है, तो उसके बावजूद एक सियासी कुव्वत अगर मौजूद है तो इसका मतलब यह है कि ये जो बयान दिया गया है इससे सियासत तो या उसके जो वोट बैंक या सपोर्ट बैंक है उसको तो कोई फर्क नहीं पड़ता।
اور اس رویے پہ زیادہ حیرت کی ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ جو بیان دیا گیا ہے یہ اس بات کو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ سعودیہ میں حال ہی میں ہونے والی ثقافتی جو تبدیلیاں ہیں اور وہ جو اوپن اپ کرنے کی ایک کوشش ہے ایم بی ایس کی، اس کی خلاف ایک جو آپ کہیے جو ایک کنزرویٹیوز ہیں وہ سعودیہ کے اندر بھی ریزسٹ کر رہے ہیں، باہر بھی ریزسٹ کر رہے ہیں، اور خود ہمارے ہاں آپ کہیے کہ پختونخوا میں، بلوچستان میں خصوصی طور پہ، اور سندھ اور پنجاب میں عمومی طور پہ جو سعودیہ کی وہ تبدیلیاں جو بھی حال میں کی، ان کو پسندیدگی کی نظر سے نہیں دیکھا جا رہا، بلکہ اس پہ بڑے عوامی طور پر بڑے سوال اٹھ رہے ہیں۔ تو بشرا بی بی اگر یہ تاثر پیدا کر رہی تھیں یعنی ایک روایتی حلیے میں، جو کہ وہ حجاب اور برقع وغیرہ پہنتی ہیں، تو اس طرح آ کے جو انہوں نے ایک ناپسندیدگی کا جو میسج دیا ہے، یہ ٹھیک ہے کہ پی ٹی آئی نے، اب سننے میں آ رہا ہے کہ وہ مکر بھی گئے ہیں، اب انہوں نے وہ بیان ویڈیو ڈیلیٹ کر دی ہے، لیکن جہاں ایک طرف نقصان جہاں ہونا تھا وہ ہو چکا، یہ ایک طریقہ ہے دیکھنے کا، لیکن دوسرا طریقہ یہ بھی ہے کہ جن جن کو میسج انہوں نے پہنچانا تھا، میسج وہ پہنچا چکے ہیں۔ اور وہ میسج کیا ہے؟ وہ میسج یہ ہے کہ وہ تمام لوگ جو سعودیہ میں ہونے والی حالیہ ثقافتی یا جو بھی آپ تبدیلیاں انہیں کہتے ہیں، وہ اس پر خوش نہیں ہیں، جو سعودیہ کو ایک امریکی دباؤ پر یعنی چلنے والا ملک سمجھتے ہیں، یا غزہ پہ جو ان کی خاموشی ہے اس پہ جو ایک رد عمل ہے جو ہمارے ہاں موجود ہے، وہ اس رد عمل کو ایڈریس کر کے بتا رہی تھیں کہ وہ بھی ان کی طرح ناخوش ہیں، اور ان کی پارٹی کے ساتھ بھی سعودیہ اگر کوئی اچھا رویہ نہیں رکھ رہا تو اس کی وجہ بنیادی طور پہ اسلام ہے، اس کی وجہ بنیادی طور پہ شریعت ہے، یہ وہ اسٹیبلش کر رہی تھیں، یہ ان کا میسج تھا۔ اور ظاہر ہے کہ یہ میسج انہوں نے جہاں بیٹھ کے دیا اور جہاں پہ ان کی حکومت ہے، وہاں بہت سا ایسے روایتی شعور موجود ہے جو اس بات پہ ان کا ساتھ دے گا۔ ایک بات جو بلا خوف تردید کہی جا سکتی ہے وہ یہ ہے کہ جب ملک پر حملے ہو رہے ہوں، مسلح حملے ہو رہے ہوں، دہشت گردی ہو رہی ہو، فوج پر حملے ہو رہے ہوں، پولیس پر حملے ہو رہے ہوں، اور ساتھ فرقہ وارانہ عذاب اٹھ جائے، قومیت پر بحثیں شروع ہو جائیں، ان حالات میں جو ہمارے فوج کے، پولیس کے، لا انفورسمنٹ کے جو بھائی ہیں، بیٹے ہیں، وہ جو لڑ رہے ہیں کھڑے ہوئے، ان کو قوم کی غیر مشروط حمایت دستیاب ہونی چاہیے، بلا تفریق، کوئی قومیت ہو، کوئی فرقہ ہو، ان تمام چیزوں سے اوپر اٹھ کے پاکستانی بن کر اپنے فوجی اور اپنے پولیس اور اپنے لا انفورسز جو ہیں، جو اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں، ہمیں ان کے پیچھے کھڑا ہو کے غیر مشروط طور پر ان کا حوصلہ بڑھانا چاہیے۔ لیکن موجودہ سیاسی تلخی جو ہے، اس کے اندر یہ کام ویسا ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ کو سب سے پہلے ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ملک کا دفاع سب سے پہلے ہے، استحکام سب سے پہلے ہے، امن و امان، اس کے بعد پھر اس کے ساتھ ہی معیشت، اس کے ساتھ ہی سیاست ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کو اور ریاست کے تمام اداروں کو، پولیس کو، اس تاثر کو ختم کرنے کے لیے کہ وہ کسی سیاسی جماعت کی مخالفت کرتے ہیں یا کسی سیاسی جماعت کا ساتھ دیتے ہیں، اس تاثر کو ختم کرنا یہ پہلی ضرورت ہے۔ میں بڑے ادب سے عرض کر رہا ہوں، ہر طرح کا ہمارا لا انفورسمنٹ جو ہے، پولیس ہے، فوج ہے، رینجرز ہیں، ان کے بارے میں یہ تاثر ختم ہو جانا چاہیے اس وقت کہ وہ کسی سیاسی جماعت کی حمایت کر رہے ہیں یا مخالفت کر رہے ہیں، اس لیے کہ ان کو پوری قوم کی ہر سیاسی گروہ کی جانب سے ان کو ایک حمایت، حوصلہ چاہیے۔ اگر وہ نہیں پیدا ہو پاتا تو میں آپ سے گزارش کروں کہ ہمارے بھائی اور بیٹے جو لڑ رہے ہیں، ایک طرح سے وہ دہشت گردوں سے لڑ رہے ہیں، اور یہ جو ہماری نا اتفاقی ہے یہ ان کی کمر میں ایک طرح کا خنجر گھونپنے کے مترادف ہے۔ اس وقت میں گزارش یہی کر سکتا ہوں کہ ریاست کا ہر ادارے کو جب وہ حملے کی زد میں ہے، حملوں کی زد میں ہے، بلکہ یہ کہنا چاہیے، اس تاثر کو ختم کرنا چاہیے۔ ریاست کے ادارے سب کے ادارے ہیں، پولیس سب کی ہے، فوج سب کی ہے، انتظامیہ سب کی ہے، ان کے بارے میں یہ تاثر ختم ہونا چاہیے کہ وہ سیاست میں ہے۔ یہ ہے پہلا قدم، جس کے بعد پھر آگے کی لڑائیاں ہیں۔ اس وقت پارلیمنٹ کا اگر کوئی خصوصی اجلاس، جو پھرتیاں ہم نے 26ویں ترمیمی یعنی آئینی ترمیم کے بارے میں دیکھی، جتنا زور ہم نے پارلیمنٹ میں لگتے ہوئے دیکھا، باقی تمام جو کام کرنے ہوتے ہو ہی جاتا ہے، تو پارلیمنٹ کا یہ سیشن جو ہے یہ کب بیٹھے گا؟
پارا چنار میں جو ہو رہا ہے، ہماری فوج پہ حملے ہو رہے ہیں، پولیس پہ حملے ہو رہے ہیں. آپ نے وزیر دفاع جو ہمارے وزیر دفاع صاحب ہیں ان کے گزشتہ 40 گھنٹوں کے بیانات اٹھا کر دیکھ لیجئے. آپ کو سیاست کے علاوہ اگر کچھ مل جائے تو مجھے بھی اطلاع کر دیجئے گا. اور میں آپ سے یہ بھی گزارش کرتا ہوں، یہ جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں، یہ اسلام آباد کا احتجاج، یہ بے چینی، یہ انتشار، اس کی بہت بڑی ذمہ داری، مرکزی ذمہ داری نون لیگ اور پیپلز پارٹی پر آتی ہے. اگر ان لوگوں نے کو بیانیہ بنا لیا ہوتا، دیکھیے ان کے پاس حکومتیں ان کو ملی تھیں، وسائل ان کو ملے تھے، ان کو پوری سپورٹ اسٹیبلشمنٹ کی ایسے ملی تھی، لاڈ اٹھائے گئے ان کے، لاڈ اٹھائے گئے ان کے. انہوں نے صرف ایک جوابی بیانیہ تیار کرنا تھا جس میں یہ بری طرح ناکام ہو گئے. اگر یہ کوئی الٹرنیٹو کوئی بیانیہ لوگوں کو یہ لے کر آتے، اپنی طرف توجہ کرتے، تو یہ جو ہم احتجاج ہر روز لوگ یہ جو دیکھ رہے ہیں یہ اس طرح نہ ہوتا، یہ نوبت ہی نہ آتی.